دور قدیم کے حالات دور حاضر کے حالات سے یقیناً مختلف ہے. اگر آپ پچھلے ادوار میں امت اسلامیہ کے حالات کا جائزہ لیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس دور میں مسائل کربلا کس قدر مبہم نہیں بنائے گئے تھے جس قدر مبہم اور مشکوک دور حاضر میں بنائے جا رہے ہیں. زیادہ زمانہ نہیں گزرا, آج سے نصف صدی پہلے شاعر نہایت ہی آزادی اور بے باکی کے ساتھ یہ کہتا تھا کہ لفظ یزید داخل دشنام ہو گیا, لیکن آج نام نہاد مسلمانوں کے درمیان ایسے افراد بہرحال پیدا ہو گئے ہیں جو یزید نواز, یزید پرست اور اپنے کو یزیدی کہنے میں بھی کوئی شرم و حیا محسوس نہیں کرتے. بلکہ اگر آپ مزید مطالعہ کریں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ ہوا کا رخ اتنا بدل چکا ہے کہ ایسے بے غیرت مسلمان بھی پیدا ہو گئے ہیں جو واقع کربلا کی تمام تر ذمہ داری خود امام حسین پر ڈالنا چاہیے. کل ایک شخص پیدا ہوا تھا جس نے واقع کربلا کا انکار کر دینے کی جرات کی تھی, آج نہ جانے کتنے بے ہوش اور بدحواس مسلمان پیدا ہو رہے ہیں یا پیدا کیے جا رہے ہیں جن کا تمام تر منشا یہ ہے کہ اگر اصل واقع کربلا کا انکار نہ کر سکیں تو اس کی حیثیت کو یکسر تبدیل کر سکیں.